अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा लेक्चर कैरेक्टरिस्टिक ऑफ एंजाइम के सिलसिले में है। इंसानी जिस्म में 35,000 तक एंजाइम पाए जाते हैं और इस तरह एक इंसानी बॉडी का जो सेल होता है, एक सेल के अंदर 1300 एंजाइम वो पाए जाते हैं। इतने ज़्यादा एंजाइम का हमारे बॉडी में होना ये एंजाइम की इफादियत को ज़ाहिर करती है। तो आज के लेक्चर में हम इन एंजाइम की कैरेक्टरिस्टिक के बारे में तफसील के साथ हम वजाहत करेंगे। तो जो पहली कैरेक्टरिस्टिक है एंजाइम की वो है प्रोटीन इन नेचर, यानी तकरीबन सारे एंजाइम जो है वो प्रोटीन से बने हैं, सिवाय चंद एक के जो कि वो प्रोटीन पर मुश्तमिल नहीं है। मोस्ट एंजाइम्स आर प्रोटीन्स, सम आर आरएनए बेस्ड कॉल्ड राइबोसोम्स। ये राइबोसोम्स एंजाइम जो है ये प्रोटीन से बने नहीं होते। बाकी हमारे बॉडी के अंदर जितने भी एंजाइम होते हैं वो सारे प्रोटीन से बने होते हैं। दूसरी इसकी जो खासियत है वो बायोलॉजिकल कैटलिस्ट, यानी ये एंजाइम जो होते हैं ये हमारे बॉडी में एज अ कैटलिस्ट के तौर पर काम करते हैं। जिस तरह के केमिस्ट्री के केमिकल में कैटलिस्ट इस्तेमाल होते हैं, किसी केमिकल रिएक्शन को तेज करने के लिए वहाँ पर कैटलिस्ट इस्तेमाल होते हैं। यहाँ पर इंसानी बॉडी के अंदर जो मेटाबॉलिक रिएक्शन जो होते हैं इसको तेज करने के लिए इसके लिए कम एनर्जी के लिए यहाँ पर एंजाइम क्या होते हैं इस्तेमाल होते हैं। तो एंजाइम function as a catalyst and increase the rate of chemical reaction। ये कैटलिस्ट के तौर पर हमारे बॉडी में काम करते हैं और ये केमिकल रिएक्शन को तेज करते हैं। मिसाल के तौर पर हमारे बॉडी के अंदर एक एंजाइम है जिसको कार्बनिक एनहाइड्रेस कहते हैं और ये कार्बन डाइऑक्साइड को ब्लड में वो हल करने में क्या करता है, वहाँ पर मदद देता है। तो इस कार्बनिक एनहाइड्रेज के बगैर कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है ये ब्लड में वो हल नहीं होता, और अगर ये हल होता है तो इसकी ये जो हल पजीरी ये बहुत स्लो होती है। लेकिन इस कार्बनिक एनहाइड्रेज की वजह से ये इस कार्बन डाइऑक्साइड की वहाँ पर ब्लड में जो इसकी हल पजीरी है वो 1 मिलियन टाइम इसकी जो रफ्तार है वो हल करने की जो इस केमिकल इक्वेशन की जो रेट ऑफ रिएक्शन है वो 1 मिलियन टाइम इसके साथ क्या हो जाता है, ये बढ़ जाता है, ये इंक्रीज। दे डू सो by lowering the activation energy, और ये जो इसका इंक्रीज होता है इसका रेट जो इंक्रीज होता है केमिकल रिएक्शन का, ये इसी वजह से क्योंकि वो कैटलिस्ट जो होते हैं ये एक्टिवेशन एनर्जी को क्या करते हैं वो कम करते हैं। इसकी तीसरी खासियत है स्पेसिफिसिटी। एंजाइम आर स्पेसिफिक इन एक्शन, ये एक्शन में स्पेसिफिक होते हैं। ये एक मतलब ये हर सब्सट्रेट को, एक एंजाइम जो होता है ये हर सब्सट्रेट को कैटलाइज्ड नहीं कर सकता, बल्कि वो सब्सट्रेट जो इसके एक्टिव साइड में वो फिट आए, इसके साथ वो मैच करे, वही इसका क्या करता है, इसी को वो कैटलाइज कर सकता है। यानी इसकी कैटलाइजेशन जो होती है वो स्पेसिफिक होती है, यानी वो हर सबस्ट्रेट को कैटलाइज्ड
نہیں کر سکتا ہے. They are specific not only for substrate but also for the kind of ریئیکشن. یہ نہ صرف یہ نہیں ہوتا کہ صرف ایک سبسٹریٹ کے لیے یہ اسپیسیفک ہوتا ہے، بلکہ یہ ہر قسم کے یعنی ریئیکشن کے لیے بھی کیا ہوتا ہے اسپیسیفک ہوتا ہے. اور اس کے متعلق ہم پہلے لیکچر میں 2 تھیوریز پڑھ چکے ہیں، لاک اینڈ کی ہے اور دوسرا جو تھیوری ہے وہاں پر انڈیوس والا جو تھیوری ہے وہاں پر ہم پڑھ چکے ہیں کہ اس کے لیے اسپیسیفک ہونا کیا ہے ضروری ہے، یعنی سبسٹریٹ کا اور جو انزائم کا ایکٹیو سائڈ ہوتا ہے وہ آپس میں میچ ہونا وہ ضروری ہوتا ہے. تو یہ اسپیسیفک ہوتا ہے اور یہ خاص جو سبسٹریٹ ہوتا ہے جو اس کے ساتھ اس کے جو ایکٹیو سائٹ کے ساتھ میچ کرتا ہے، اس میں فٹ آتا ہے، اسی کی صرف وہ کیٹلائزیشن یہ کر سکتا ہے. اس کے بعد ہے ایفیشینسی. ایفیشینسی کا مطلب یہ ہے کہ a small amount of an enzyme is needed to catalyze relatively large quantities of substrates. یعنی ایک جو انزائم ہوتا ہے وہ کسی کیٹلائزیشن کے لیے اس کی تھوڑی سی مقدار وہ کافی ہے. یعنی یہ ضروری نہیں ہے کہ اگر سبسٹریٹ زیادہ مقدار میں ہو اور یہ انزائم بہت کم مقدار میں ہو تو وہ کیٹلائزیشن نہیں کر سکا. نہیں، یہ بات نہیں ہے. اس کی معمولی سی مقدار، انزائم کی معمولی سی مقدار ایک بہت زیادہ سبسٹریٹ کے لیے کیا ہے وہ اس کی کیٹلائزیشن کے لیے مقدار کافی ہوتی ہے. اور they are not consumed during the chemical reaction. یعنی کیمیکل ریئیکشن کی جب یہ اس کو کیٹلائز کرتا ہے تو اس دوران جب یہ استعمال ہو جاتا ہے یہ یعنی کنزیوم نہیں ہوتا، یہ خرچ نہیں ہوتا، یہ خود ضائع نہیں ہوتا، اس کی مقدار میں وہ کمی یا زیادتی نہیں آتی ہے. یہ جسی طرح پہلے کی طرح تھا اسی طرح وہ موجود ہوتا ہے. یعنی اس کی جو کوانٹٹی ہوتی ہے اس کی کوانٹٹی میں کوئی کمی یا زیادتی وہ نہیں آتی. تو اس کو ایفیشینسی کہتے ہیں. یعنی ایک کیمیکل ریئیکشن کی کیٹلائزیشن کے لیے اس کی بہت تھوڑی مقدار کیا ہوتی ہے وہ کافی ہوتی ہے اور استعمال کے بعد اس کی مقدار جو ہوتی ہے اس کی کوانٹٹی جو ہوتی ہے وہ برقرار رہتی ہے اور یہ دوبارہ کیا کر سکتا ہے اسی قسم کا سبسٹریٹ کیا کر سکتا ہے دوبارہ اس کی کیٹلائزیشن بار بار وہ اس کو کیٹلائز کر سکتا ہے. اس کی جو 5ویں خاصیت ہے وی آر سینتھیسائزڈ. یہ جو انزائم ہوتے ہیں یہ کہاں پر تیار ہوتے ہیں؟ اکثر انزائم جو ہوتے ہیں انسان کے باڈی میں جو سیل ہوتے ہیں ان سیل کے اندر یہ انزائم تیار ہوتے ہیں اور بعض انزائم خوراک کے ذریعے بھی ہمارے باڈی کے اندر آتے ہیں اور اسی طرح جو دوائی کی شکل ہے میڈیسن کی شکل میں لیبارٹری میں تیار شدہ انزائم جو ہوتے ہیں وہ بھی ہمارے باڈی کے اندر وہ آ سکتے ہیں. تو آل انزائم آر synthesized inside the cells. یعنی تمام انزائم جو ہوتے ہیں تقریباً وہ ہمارے باڈی کے اندر جو سیل ہوتے ہیں ان سیل کے اندر استعمال ہوتے ہیں. اس میں سے پھر بعض جو ہوتے ہیں وہ سیل سے باہر آ جاتے ہیں اور بعض سیل کے اندر کام کرتے ہیں. جس طرح میں نے بتایا کہ ایک انسان سیل کے اندر 1300 انزائم کیا کرتے ہیں کام کرتے ہیں. تیار تو بہت زیادہ ہوتے ہیں لیکن جو وہاں پر اندر کام کرتے ہیں وہ اس کی مقدار اس کی تعداد جو ہے وہ 1300 ہے. تو یہ جو اندر کام کرتے ہیں اس کو انٹرا سیلولر انزائم کہتے ہیں اور جو سیل کے باہر کام کرتے ہیں سیل کے باہر بھی مختلف قسم کے میٹابولک ریئیکشن ہوتے رہتے ہیں وہاں پر جو انزائم کام کرتے ہیں اس کو ایکسٹرا سیلولر انزائم کا نام دیا گیا ہے. تو اسی طرح سیل کے لحاظ سے
بعض انزائم انٹرا سیلولر کہلاتے ہیں، بعض ایکسٹرا سیلولر ہوتے ہیں. جو سیل کے اندر کام کرتے ہیں وہ انٹرا سیلولر ہے، جو سیل کے باہر کام کرتے ہیں وہ اس کو ایکسٹرا سیلولر انزائم کہتے ہیں. اس کے بعد ہے ریورسیبلٹی. ریورسیبلٹی، مینی انزائم کیٹالائزڈ ریئیکشن آر ریورسیبل. یعنی اکثر جو کیٹالائزڈ ریئیکشن ہے، یعنی جن ریئیکشن کی کیٹالائزیشن ہوتی ہے انزائم کے ذریعے، وہ ریورسیبل ہوتے ہیں. مثلا دونوں طرف کی یہ انزائم اس کی کیٹالائزیشن کا وہ کر سکتی ہے. یعنی ایک طرف جب ریئیکٹنٹ پروڈکٹ میں تبدیل ہوتے ہیں تو اس وقت کی بھی کیٹالائزیشن کر سکتے ہیں، اور جب پھر دوبارہ جب پروڈکٹ ریئیکٹنٹ میں تبدیل ہوتے ہیں تو پھر یہی انزائم جو ہوتے ہیں اس کی کیٹالائزیشن وہ کر سکتے ہیں. اور اس کا جو انحصار ہے ڈیپینڈنگ آن دی کنسنٹریشن آف ریئیکٹنٹ اینڈ پروڈکٹ. یہ ریئیکٹنٹ اور پروڈکٹ کی کنسنٹریشن پر اس کا انحصار ہوتا ہے. تو چند ایک ایسے ہیں کہ یہ irreversible ہوتے ہیں، لیکن اکثریت جو کیٹالائزڈ ریئیکشن ہوتے ہیں وہ ریورسیبل ہوتے ہیں. اس کے بعد ایک سے اور خاصیت ہے افیکٹڈ بائی کنڈیشن. یعنی انزائم جو ہوتے ہیں وہ متاثر بھی ہو سکتے ہیں کس چیز سے؟ انزائم ایکٹیویٹی از افیکٹڈ بائی ٹیمپریچر، پی ایچ، سبسٹریٹ کنسنٹریشن، انہیبیٹرز اور ایکٹیویٹر. یعنی انزائم کی جو فنکشن وہ ان چیزوں کی وجہ سے وہ تبدیل ہو سکتی ہے، یعنی کم یا زیادہ اس کی وجہ سے کم ہو سکتی، اس کی وجہ سے وہ متاثر ہو سکتے ہیں یہ انزائم. نمبر ایک کیا ہے؟ ٹیمپریچر ہے، یعنی بہت زیادہ ٹیمپریچر یا بہت کم ٹیمپریچر. ایک آپٹیمل ٹیمپریچر ہوتا ہے، اس پر تو یہ انزائم کی جو کیٹالائزیشن ہے وہ سب سے زیادہ ہوتی ہے. لیکن اگر آپٹیمل سے ٹیمپریچر زیادہ ہو جائے یا پی ایچ زیادہ ہو جائے یا ٹیمپریچر کم ہو جائے یا جو جس کو ہم مناسب ٹیمپریچر یا پی ایچ کہتے ہیں، اگر اس سے یہ کم یا زیادہ ہو جائے ٹیمپریچر تو اس کا کیٹالائزیشن کا جو ریٹ ہوتا ہے وہ کم ہو جاتا ہے. اس کی جو کیمیکل ریئیکشن کی جو سپیڈ ہوتی ہے وہ کم ہو جاتی ہے، اور اس طرح سبسٹریٹ کی جو کنسنٹریشن ہے، اسی طرح انہیبیٹر جو ہیں وہ بھی اس کی فنکشن کو متاثر کر سکتے ہیں، اور اس طرح ایکٹیویٹر جو ہوتے ہیں وہ بھی اس کو متاثر کر سکتے ہیں. اچھا، اس کے بعد آٹھویں اس کی جو خاصیت ہے ڈی نیچوریشن. ڈی نیچوریشن کا مطلب ہے کیونکہ اکثر انزائم جو ہوتے ہیں وہ پروٹین سے بنے ہوتے ہیں، اور جب ٹیمپریچر بہت زیادہ ہو جاتے ہیں، اور اکثر پروٹین جو ہوتے ہیں یا یہ انزائم جو کہ پروٹین سے بنا ہوتا ہے، اس کے اندر جو پروٹین ہوتا ہے وہ 3 ڈائمینشنل شیپ میں ہوتے ہیں. یہ امینو ایسڈ جو ہوتے ہیں یہ 3 ڈائمینشنل شیپ میں ہوتے ہیں، اور جب ٹیمپریچر کیا ہو جاتا ہے بہت زیادہ ہو جاتا ہے، یا پی ایچ کیا ہو جاتی ہے بہت زیادہ ہو جاتی ہے، تو یہ اس کا جو 3 ڈائمینشنل جو شیپ ہوتا ہے وہ کیا ہو جاتا ہے، وہ ٹوٹ جاتا ہے. اور جب اس کا یہ شیپ ٹوٹ جائے تو اس کی وجہ سے اس کا فنکشن بھی کیا ہو جاتا ہے، تبدیل ہو جاتا ہے. تو اس کی ڈی نیچوریشن ہو سکتی ہے، یعنی بہت زیادہ درجہ حرارت پر ہماری باڈی کے اندر پروٹین کام نہیں کر سکتے. اس طرح اگر درجہ حرارت بہت زیادہ کم ہو جائے تو بھی اس کی مطلب ہے کہ یہ چونکہ یہ پروٹین سے بنے ہوتے ہیں انزائم، تو پھر انزائم کا جو فنکشن ہوتا ہے وہ متاثر ہوتا ہے. تو ہائی ٹیمپریچر اور ایکسٹریم پی ایچ کین denature enzymes, destroying their structure and function. یعنی زیادہ ٹیمپریچر اور زیادہ پی ایچ، ایکسٹریم پی ایچ، یہ انزائم کی جو اسٹرکچر ہے اس کو کیا کرتا ہے، ڈسٹرائڈ کرتا ہے، اس کو تباہ کر دیتا ہے. اور اسی وجہ سے
इसका जो स्ट्रक्चर जब चेंज हो जाए तो इसकी वजह से इसका जो फंक्शन होता है वो भी तब्दील हो जाता है, तो इससे इसका फंक्शन कम होता है। मेटाबॉलिक पाथवे, मेटाबॉलिक पाथवे से मुराद है इन complex metabolic reaction many enzymes work together in a sequence। एक मेटाबॉलिक पाथवे जो होता है इसमें बाज़ औक़ात जो कम्प्लेक्स मेटाबॉलिक रिएक्शन होता है जिसमें एक रिएक्शन नहीं होता बल्कि ये एक कम्प्लेक्स किस्म का होता है, इसमें मुख्तलिफ किस्म के रिएक्शन क्या होते हैं हिस्सा लेते हैं, और एक पहला केमिकल रिएक्शन का जो प्रोडक्ट होता है वो दूसरे केमिकल रिएक्शन के लिए रिएक्टेंट बन जाता है, और फिर दूसरे का जो प्रोडक्ट होता है वो तीसरे रिएक्शन के लिए क्या हो जाता है वो एज अ रिएक्टेंट बन जाता है। तो इसी तरह एक कम्प्लेक्स मेटाबॉलिक में भी क्या कर सकते हैं ये एंजाइम, इस तरह भी वो काम कर सकते हैं। इसके बाद है रिक्वायर्ड कोफैक्टर। बाज़ औक़ात एंजाइम को बाहर से एक मदद की ज़रूरत होती है, यानी कैटालाइजेशन में इसको बाज़ औक़ात किसी बैरूनी मतलब मदद की क्या होती है ज़रूरत होती है, और ये बैरूनी मदद जो होता है ये अक्सर जो होता है ये नॉन प्रोटीन की शक्ल में होता है। जो भी मॉलिक्यूल होता है, जो भी मतलब है हेल्पर होता है वो नॉन प्रोटीन की शक्ल में होता है, यानी ये ऑर्गेनिक होता है या ये इनऑर्गेनिक। यानी प्रोटीन एंजाइम तो बजाते खुद एक प्रोटीन से बने होते हैं, वो तो प्रोटीन होते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात नॉन प्रोटीन मॉलिक्यूल की भी इसकी क्या होती है इसको ज़रूरत होती है, और ये जो जो नॉन प्रोटीन मॉलिक्यूल होते हैं जिसको हम क्या कहते हैं ऑर्गेनिक होते हैं और ये इनऑर्गेनिक भी हो सकते हैं, जो इसको कैटालाइजेशन में क्या करते हैं वो मदद देते हैं, वो इसके असिस्टेंट होते हैं, और ये असिस्टेंट जो है ये कोफैक्टर कहलाते हैं। तो ये some enzymes require non-protein molecules called cofactor for their action, यानी वो एक्शन के लिए यानी कैटालाइजेशन के लिए इसको बाज़ औक़ात बाहर से मदद की ज़रूरत होती है, और जो बाहर मदद होती है वो नॉन प्रोटीन जो मॉलिक्यूल होते हैं वो इसकी मदद करते हैं, और इसी नॉन प्रोटीन मॉलिक्यूल को वो कोफैक्टर कहते हैं। ये कोफैक्टर जो होते हैं ये दो तरह के होते हैं, एक को इनऑर्गेनिक कोफैक्टर कहते हैं और एक को ऑर्गेनिक कोफैक्टर कहते हैं। जो इनऑर्गेनिक कोफैक्टर होते हैं वो एंजाइम के साथ टेम्पररी अटैच हो जाते हैं और वो इसको कैटालाइजेशन में मदद देते हैं, इसको एक्टिवेटर कहते हैं। इनऑर्गेनिक जो कोफैक्टर होते हैं इनको एक्टिवेटर्स कहते हैं, और ये मुख्तलिफ किस्म के होते हैं। मसलन ये मैग्नीशियम आयन भी हो सकता है, मैग्नीशियम आयन वाले एक्टिवेटर होते हैं, जिंक आयन वाले एक्टिवेटर होते हैं, इसी तरह कॉपर वाले एक्टिवेटर भी हैं, आयरन, फेरस और फेरिक वाले एक्टिवेटर भी पाए जाते हैं। इस तरह जो ऑर्गेनिक कोफैक्टर होते हैं, ऑर्गेनिक कोफैक्टर फिर दो किस्म के होते हैं, एक परमानेंट अटैच होते हैं और एक टेम्पररी इसके साथ अटैच होते हैं। जो परमानेंटली इसके साथ अटैच होते हैं इसको प्रोस्थेटिक ग्रुप कहते हैं। प्रोस्थेटिक ग्रुप ऐसे कोफैक्टर होते हैं जो कि परमानेंटली इसी एंजाइम के साथ हर वक्त अटैच होते हैं, वो इससे अलग नहीं होते। लेकिन बास जो होते हैं वो टेम्पररी अटैच होते हैं और इसको को एंजाइम या इस किस्म के और भी मुख्तलिफ किस्म के जो होते हैं टेम्पररी कोफैक्टर होते हैं। और ये जो टेम्पररी कोहॉर्ट, मसलन जब ये
انزائم کو مدد کی ضرورت ہوتی ہے تو وہ اس کے ساتھ اٹیچ ہو جاتے ہیں. جب ریئیکشن ختم ہو جاتا ہے تو یہ فوراً اس سے الگ ہو جاتے ہیں. یہ جو پراسٹیٹک گروپ والے ہوتے ہیں یہ اس سے الگ نہیں ہوتے, یہ اس کے ساتھ ہر وقت اٹیچ ہوتے ہیں. لیکن جو ٹیمپرری اٹیچ والے ہوتے ہیں وہ ٹیمپرری کوفیکٹر ہوتے ہیں, وہ الگ ہو جاتے ہیں. اور اس کی یہ اکثر جو ہوتے ہیں وٹامن سے یہ حاصل کیے جاتے ہیں. اور اس کی مثالیں کیا ہیں؟ کو انزائم ہے, NAD ہے, FAD ہے, اس طرح اور بھی اس کی بہت سی کیا ہے مثالیں ہیں. تو یہ ٹیمپرری ہوتے ہیں کو انزائم والے, یہ دونوں آرگینک ہیں, ٹیمپرری بھی ہے اور یعنی پروسٹیٹک گروپ والے بھی اور کو انزائم والے جو ہیں یہ دونوں آرگینک ہے. لیکن جو کو انزائم ہے یا NAD ہے یا FAD ہے یہ کو فیکٹر جو ہوتے ہیں یہ ٹیمپرری اٹیچ ہوتے ہیں انزائم کے ساتھ, اور جو پروسٹیٹک گروپ والے ہوتے ہیں وہ پرماننٹلی کیا ہوتے ہیں اس انزائم کے ساتھ کیا ہوتے ہیں اٹیچ ہوتے ہیں. تو یہ مختصراً انزائم کی کریکٹرسٹک کا مختصراً جائزہ تھا. اس کے ساتھ آج کا لیکچر ختم ہو. خدا حافظ.